Leeds Collge, Peshawar. معیاری تعلیم و تربیت اور بہترین انفراسٹرکچر کا حامل ادارہ شہر کی ماہر پروفیسرز کی زیر نگرانی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ بہترین ایگزامینیشن سسٹم طلبہ و طالبات کے لیے علیحدہ کیمپس اور ہاسٹل جدید سائنس لیبز پریکٹیکل پر خصوصی توجہ جدید لائبریری فری سیمینارز ورک شاپس اور ٹریننگز کالج کے اسٹوڈینٹس کے لیے اکیڈمی میں فری کوچنگ کلاسز قابل اور مستحق اسٹوڈینٹس کے لیے اسکالرشپس ریگولر اسپورٹس فیسٹیول اسٹڈی ٹورس اور سالانہ تقریبات ایڈمیشن اوپن ایف اے ایف ایس سی ایف سی ایس اینڈ ڈی آئی ٹی وی وانٹ آور اسٹوڈینٹس ٹو لیڈ ان دیئر پریکٹیکل لائف لیڈز کالج پشاور ایڈریس بالمقابل ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم زریاب کالونی پشاور شہر فون نمبر 0912583652 سیل نمبر 0346195 9217